प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी हकीकत और दिल दहला देने वाले वाक़यात सुनाएँगे कि एक नेक लड़की जो हाफ़िज़ कुरान थी, लोगों के कपड़े सिलाई करके गुज़र-बसर करती थी, मरने के बाद वह क्यों आज़ाब का शिकार हुई। उसकी कब्र का हाल जानकर हर कोई तंग रह गया, क्योंकि वह बड़ी नेक थी। लोगों के इसरार पर जब उसकी माँ ने उस लड़की की हकीकत बताई, तो यह जानकर सबके रोंगटे खड़े हो गए। गुजारिश यही है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बहुत सारी औरतें कपड़े सिलाई करते वक्त ऐसी गलतियां करती हैं। आज की कहानी बड़ी ही सबक आमोज और ख़ासकर उन औरतों और मर्दों के लिए है, जो सिलाई कटाई जैसा काम करते हैं, क्योंकि अनजाने में वह ऐसा गुनाह कर जाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें बहुत सख्त आज़ाब का सामना करना पड़ता है। किसी शहर के दूर-दराज इलाके में नफीसा नाम की लड़की अपनी माँ के साथ रहती थी। उसके बाप का इंतकाल हो चुका था। नफीसा की माँ ने नफीसा को कुरान पाक से हिफ्ज़ करवाया और स्कूल की तालीम भी दिलवाई और सिलाई भी सिखाई थी, ताकि यह लोगों के कपड़े वगैरह सिलाई करके और कुछ नहीं तो घर का खाना-पीना ही चला लेगी, यानी कि उन माँ-बेटी की 2 वक़्त की रोटी चल सके। नफीसा बहुत ही मेहनती लड़की थी। उसके कुछ वसूल थे, जिससे वह कभी पीछे नहीं हटती थी। अभी भी कितनी देर-देर से उसके पास 2 औरतें बैठी हुई थी। बार-बार कपड़े सिलाई के लिए इसरार किए जा रही थी, लेकिन नफीसा ने 2 टोक लफ्ज़ों में उन्हें जवाब दे दिया कि वो उनके कपड़े नहीं सी सकती। वो औरतें फिर नफीसा की मिन्नतें करने लगीं। नफीसा, देखो इनकार ना करो, तुम सबके कपड़े सिलाई करती हो और बहुत अच्छी करती हो। हमारे कपड़े भी सिल दो। बहुत महँगे कपड़े खरीदे हैं। हमने किसी ऐसे दर्जी को देकर हम अपने कपड़े खराब नहीं करवाना चाहती। तुम तो जानती हो तमाम गली मोहल्लों की औरतें तुमसे ही कपड़े सिलवाते हैं। तुम कम दाम में बहुत अच्छी सिलाई करके दे देती हो और कपड़े पहनने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। नफीसा बोली, लेकिन जैसा डिज़ाइन आप लोग बोल रही हो, इस तरह के कपड़े मैं नहीं सिल सकती। उन कपड़ों में पूरे-पूरे बाजू नज़र आएँगे। सलवार का डिज़ाइन भी ऐसा होगा कि पिंडलियों से ऊपर पाँव दिखेंगे। तौबा तौबा! मैं ऐसे कपड़े कैसे सिल सकती हूँ? नफीसा ने यह बोलकर साफ-साफ इनकार कर दिया। वह औरतें कहने लगीं, हम तुम्हें 500 सिलाई देने की बजाय 1000 जोड़े की सिलाई देंगी। हमें तुम्हारे हाथ की सिलाई बहुत पसंद है। तुम बहुत ही हिफाज़त से काम करती हो। नफीसा खड़ी हुई और कहने लगी, नहीं बाजी, मैं सिलाई नहीं करूँगी। और फिर वह अपने किचन खाने की तरफ चली गई। नफीसा की अम्मा ने शर्मिंदगी से उन दोनों औरतों से माज़रत की और कहने लगी कि मेरी बेटी थोड़ी पर्देदार है, वह इसलिए इस तरह के कपड़े नहीं सीती। दोनों औरतों के जाने के बाद नफीसा की अम्मा ने नफीसा से कहा, बेटी तुम क्यों लगी रोज़ी को धक्का देती हो? आखिर तुम कपड़े सिलाई क्यों नहीं करना चाहती थी? कोई 4 पैसे आ जाते। नफीसा बोली, अम्मा मैं ऐसे ही बेहयाई के कपड़े किसी को सिलकर नहीं दे सकती। इतना कहकर नफीसा अपना दुपट्टा सेट करते हुए वज़ू करने लगी और उसकी अम्मा भी खामोश हो गई। वह जब भी नफीसा से कोई बात करती तो वह इसी तरह के जवाब देती थी। उन्हें अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत थी। उसकी माँ भी लोगों के घरों में काम करके आती थी और बेटी घर पर मेहनत करती। ऐसा करते-करते नफीसा ने अपने पूरे दहेज का सामान बना लिया। फिर नफीसा की माँ ने अच्छा लड़का देखकर शादी कर दी। वह लड़का गरीब ज़रूर था, लेकिन नफीसा की बहुत इज़्ज़त किया करता था। नफीसा की माँ ने शादी तय करते वक़्त यह कहा था कि मेरा कोई सहारा नहीं, मेरी बेटी के अलावा, इसलिए मैं अपनी बेटी और दामाद को अपने घर पर ही रखूँगी। लोग भी मान गए। इस तरह नफीसा शादी के बाद अपनी ही माँ के घर दोबारा से रहने लगी। उसका शौहर जितने भी पैसे कमाता, लेकिन घर का गुज़ारा फिर भी मुश्किल था। नफीसा को कपड़े सिलाई करना ही पड़ते थे।
وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ نفیسہ پریگننٹ ہو گئی۔ اب نفیسہ سے کپڑے سلائی کرنا بڑے مشکل ہو رہے تھے۔ ادھر نفیسہ کو یہ خوشخبری ملی اور ادھر سے شوہر نے گھر آ کر بتایا اسے نوکری سے نکال دیا گیا ہے۔ نفیسہ یہ بات سن کر رونے پیٹنے لگی کہ اب میرا کیا ہوگا؟ میں اس حال میں بھی کپڑے سلائی کروں گی، کیا مجھے سکون نہیں ملے گا؟ حالانکہ نفیسہ کا شوہر نفیسہ کا بہت خیال رکھتا تھا۔ جب وہ کپڑے سلائی کرنے بیٹھتی تو نفیسہ کو وہی بیٹھے چائے بھی بنا کے دیتا، کبھی کھانا بنا کے دیتا اور باہر نوکری بھی کرتا تھا۔ اب اکثر ہی نفیسہ کی اپنے شوہر سے کام کے سلسلے میں بحث ہو جاتی۔ شوہر سے وہ بدتمیزی کرنے لگتی، بدزبانی کرنے لگتی۔ جب شوہر کھانا کھانے بیٹھتا تو آگے سے یہ کہہ دیتی، کام کے نہ کاج کے، دشمن اناج کے۔ وہ بیچارہ دو نوالے کھاتا اور اٹھ کر باہر چلا جاتا، حالانکہ وہ بھی روز کام ڈھونڈنے جاتا تھا اور یہ تو اللہ کی مرضی تھی کہ اس کو کام ہی نہیں مل رہا تھا۔ ایسا کرتے کرتے آخر وہ دن آ گیا کہ نفیسہ کے گھر بیٹی پیدا ہوئی۔ نفیسہ کا شوہر اور نفیسہ کی ماں بچی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ نفیسہ کا شوہر تو بچی کی خوشی میں گھر گھر میں مٹھائیاں بانٹ رہا تھا۔ ادھر نفیسہ کے شوہر کو بچی کی خوشخبری ملی اور ادھر نفیسہ کے شوہر کا کام بھی مل گیا۔ جہاں نفیسہ کے شوہر کو کام ملا وہ ٹھیکیدار بڑا ہی سخت مزاج کا تھا، مزدوروں کے ساتھ بدزبانی سے پیش آتا، اسے بس کام ہی پیارا تھا۔ لوگ بس مجبوری کے طرح اس کے پاس کام کرتے تھے اور اکثر وہ مزدوروں کو گندی گالیاں بھی دیا کرتا تھا۔ ادھر نفیسہ کے گھر کا گزارا بہت مشکل سے ہوتا تھا۔ جب بیٹی تھوڑی سی بڑی ہوئی تو نفیسہ نے پھر سے اپنی سلائی سٹارٹ کر دی تاکہ اس کی بیٹی کا خرچ بھی پورا ہو سکے۔ جو بھی عورتیں کپڑے سلوا کر لے جاتی ان کے کپڑوں میں سے جو کپڑا بچ جاتا وہ عورتیں اسی کو دے دیتی۔ اسی کپڑے سے وہ اپنی بیٹی کے چھوٹے چھوٹے فراک سلائی کر لیتی اور اس کو پہنا دیتی۔ اسی طرح وہ گزر بسر کر لیتی کیونکہ نفیسہ کے شوہر کی اتنی کمائی بھی نہیں تھی کہ جس سے وہ زیادہ خرچ کر سکے۔ بجلی کے بل اور گھر کا سودا سلف ہی شوہر پورا کر سکتا تھا۔ پھر ایک دن خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ ان لوگوں کے گھر میں زلزلہ سا آ گیا۔ ہوا کچھ یوں، نفیسہ کا پاؤں اچانک سیڑھیوں سے پھسلا اور پہلی سیڑھی سے گرتی ہوئی آخری سیڑھی تک آ گئی۔ اس کے سر سے اتنا خون بہہ گیا، نفیسہ کی ماں رونے چلانے لگی۔ پورا محلہ ان کے گھر میں اکٹھا ہو گیا۔ جلدی سے نفیسہ کے شوہر کو خبر کر دی گئی۔ جمعے کا دن تھا اور نفیسہ کا شوہر اس لیے آج کام پر تھا کہ ایکسٹرا جو پیسے ملیں گے میں اپنی بچی کے لیے کھلونے خریدوں گا۔ اس دن اور کوئی مزدور وہاں کام نہیں کر رہا تھا۔ جب نفیسہ کے شوہر کو بیوی کی ایسی خبر ملی تو جلدی سے تالے لگائے اور بھاگ کر واپس آ گیا۔ چابی اس نے اپنی جیب میں رکھ لی اور جلدی سے گھر آ گیا۔ ڈاکٹر کے پاس لے جاتے نفیسہ راستے میں ہی دم توڑ گئی۔ نفیسہ کے شوہر کو نفیسہ کی کئی باتیں بہت یاد آ رہی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر رو رہا تھا اور نفیسہ کی ماں بھی چیخ چیخ کر رو رہی تھی۔ نفیسہ کا شوہر اس لیے بھی زیادہ رو رہا تھا کہ اس کی معصوم سی بچی ہے، اس کا کیا ہوگا؟ بنا ماں کے کیسے پلے گا؟ ابھی تو وہ اتنی چھوٹی تھی کہ ماں کا دودھ پیتی تھی۔ یہ سب سوچ کر وہ اور بھی اونچی آواز میں رونے لگ جاتا۔ نفیسہ کی اچانک موت پر ہر کوئی افسوس کرنے لگا۔ کون جانتا تھا کہ ایک جوان لڑکی بھری جوانی میں یوں خاموشی سے چلی جائے گی۔ ہر کوئی نفیسہ کی نیکی کے گڑ گایا کرتا تھا۔ سبھی جانتے تھے وہ کتنی نیک پرہیزگار تھی، ہر کسی کا خیال رکھنے والی تھی۔ ہر کوئی اس کی تعریف میں لگا ہوا تھا۔ نفیسہ کی ماں اور شوہر کا رو رو کر برا حال ہو گیا۔ وہ دونوں غم سے نڈھال تھے۔ پھر تدفین کا وقت قریب آیا اور نفیسہ کا جنازہ پڑھایا گیا۔ نفیسہ کو قریبی قبر نہ لے جا کر دفن کر دیا گیا۔ اسے دفناتے وقت
اس کا شوہر قبر کے اندر اترا اور اسی دوران اس کے جیب میں سے وہ چابیاں نکل کر قبر کے اندر گر گئیں جہاں کام سے وہ تالے لگا کر آیا تھا۔ اس کے شوہر کو اس بات کا پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ گھر لوٹ آیا۔ شام ہوتے ہی سب لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔